अपोजिशन का आज एहतजाज था इलेक्शन कमीशन के बाहर और मरीम नवाज साहिबा का ये कहना था ये एहतजाज नहीं बल्कि मार्च है। मजीद भी उन्होंने आज के इस एहतजाज में क्या क्या बातें की और अपोजिशन के जो मुख्तलिफ दीगर लीडर्स हैं उन्होंने क्या बातें की डिस्कस करेंगे। और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी हमें मसरूफ़ नज़र आए, यहाँ नहीं थे लेकिन थे मसरूफ़। जी समी साहब। जी शुक्रिया लीना। बिल्कुल बड़ी खबर आज की यही है इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज। और कल ये बताया जा रहा था नून लीग फीड कर रही थी मीडिया को कि टारगेट दिया गया 2 लाख लोगों को लाने का। ये इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है हमेशा जब भी कोई जलसा होता है जिसमें आप ये तासुर देने की कोशिश करते हैं कि अवामी एहतजाज था, अवाम उमड़ आए, लोगों ने फैसला कर दिया, रेफरेंडम हो गया, तो उसमें ये देखा जाता है कि कितने लोग आए। और फिर जब आप इतनी तैयारी करते हैं और टास्क देते हैं और पूरी अपनी तंजीम को एक्टिवेट करते हैं तो ये गेज होती है, एक पैमाना है जिससे अंदाज़ा होता है मुस्तकबिल की पॉलिटिक्स का भी। जो बयानिया है इस वक्त, जो क्रेडिबिलिटी है पीडीएम के लीडरों की पंजाब में ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून की हद तक, तो उसमें हमें नज़र आता है मौलाना फजलुर रहमान और वो बिल्कुल ये रैली फेल हो गई, लोगों को नहीं अट्रैक्ट कर सके। वर्कर्स आए, उनके मुख्तलिफ जगहों से आए, चंद हज़ारों में लोग थे। वो फुटेज भी अगर प्ले कर लें, एरियल फुटेज है, आपको नज़र आ जाएगा। कुछ ये जलसे ये यानी आप देखें छोटी छोटी टोलियाँ हैं, आपको JUIF की नज़र आई अभी, फिर आपको एरियल फुटेज भी हम आपको दिखा देते हैं जिसमें आपको पता चल जाएगा। ये बताने की ज़रूरत नहीं है, कहने की ज़रूरत नहीं है कितने लोग थे, सैकड़े थे, हज़ार थे, लाखों थे। आप खुद उसको देख सकते हैं कि वहाँ पर कितने लोग हैं। और एक लिहाज और लेकिन इसको जो राजा परवेज़ अशरफ साहब थे वो उसको बयान फरमा रहे थे लाखों की तादाद में। ज़रा सुन लें वो क्या कह रहे थे राजा परवेज़ अशरफ साहब। अब ये लाखों लोग जिनको कह रहे हैं, मैंने आप JUIF की वो दिखाई है छोटी सी टोली, और अब मुझे उम्मीद है कि हमारे प्रोड्यूसर साहब के पास होगी वो फुटेज, एरियल फुटेज, जिसमें आप ये देख सकते हैं कि क्या यहाँ पर सूरत हाल है और कितने लोग थे वहाँ पर। पूरा आपको नज़र आ रहा है, ये सुप्रीम कोर्ट के सामने इलेक्शन कमीशन, पूरी बिल्डिंग आपको नज़र आ रही है। फिर आप लोगों को देख लें कितने लोग हैं ये। अब इसको राजा परवेज़ अशरफ साहब को ये वो कह रहे हैं बड़े, अगर मैं कुछ कहूँगा तो पीपल्स पार्टी के लोग फिर खफा हो जाते हैं कि जनाब ये आप इस तरह की ज़बान इस्तेमाल करते हैं, ये कोई सहाफ़त थोड़ी है। लेकिन आप झूठ तो नहीं बोले ना, कम से कम जब टीवी के कैमराज मौजूद हैं। फिर उसको कहते हैं ये 12 बजे की फुटेज है, कहते हैं 3 बजे की फुटेज है। ये उस वक्त की फुटेज है जिस वक्त बिल्कुल जलसा अपने अरूज पर था और मरीम साहबा का जो खिताब था वो हो रहा था। तो अब लोग कम आए, एक चीज़ तो ये इससे हो गई, बात ख़त्म हो गई। अब दूसरा इसमें मैसेज क्या था, यानी आप क्या कहने आए हैं। मरीम साहबा की जो गुफ्तगू थी आज, उन्होंने बराह रास्त फ़ौज को निशाना नहीं बनाया, बराह रास्त नहीं बनाया, एजेंट कहा और दूसरे यानी थोड़ा सा घूम फिर के तो ज़रूर जिक्र किया, लेकिन जैसे पहले जलसों में होता था वैसे नहीं किया। लेकिन महमूद खान अचकज़ई उस स्टेज से जहाँ पे मरीम नवाज साहबा खड़ी थी, जहाँ पर पीपल्स पार्टी की क़यादत खड़ी थी, जो आज बात कही, उन्होंने कहा कि फतवा दें, गोदाम लूट लें लोग। यानी इस मुल्क में एक लॉलेसनेस की जो बिल्कुल इंतहा हो सकती है वो कही अचकज़ई साहब ने अपने खिताब में। ज़रा अचकज़ई साहब की गुफ्तगू भी सुन लें। अब ये मुझे बताइए ये कहाँ की जमहूरियत है और ये क्या आप मैसेज दे रहे हैं। सदीक साजिद साहब, आप वहाँ पर मौजूद थे, आप कोई अपनी ऑब्जर्वेशन आप बताइए कि ये क्या माहौल था, क्या बात थी। ये कहना कि आप गोदाम लूट लें, मौलाना फजलुर रहमान फतवा दें, और किसी ने ये उस पर नहीं कहा कि आप ये बात ना करें, लूटने की बात। ये लूट मार कौन सा मज़हब कहता है, कौन सा अखलाक कहता है, कौन सी तहजीब। आप भी मौजूद थे वहाँ पे सदीक साजिद। समी साहब, एक तो ये एक मुनासिब रैली थी मुस्लिम लीग नून, इसको ज़्यादा मेज़बानी उन्होंने की है। पीपल्स पार्टी की इसमें हमें शिरकत बहुत ही कम नज़र आई। कारकुन जो थे वो ज़्यादातर JUIF के और मुस्लिम लीग नून के थे, अलबत्ता उतने नहीं थे, लेकिन 2 हमारे जो इंटेलिजेंस इदारे हैं उन्होंने भी कहा जी 10-11 हज़ार का फिगर तो उन्होंने दिया। ठीक है, बाकी आपने जो ड्रोन कैमरे की बात की है, इसके ऊपर मरियम औरंगज़ेब साहबा जो कि तर्जुमान है नून लीग की, उनका इसके ऊपर जो मौक़िफ़ है वो ये कह रही हैं कि ये दिन 12 बजे की, वो मैंने कह दिया पहले ही जी, तो ये उनका एक मौक़िफ़ है। लेकिन एक मुनासिब शो था, अलबत्ता वो जो 2 लाख का टारगेट दिया गया था, वो जो मसूफ़ जिनको दिया गया था वो हैरत अंगेज़ तौर पर मुझे नज़र ही नहीं आए। हनीफ अब्बासी साहब आज इसमें बिल्कुल नज़र ही नहीं आए। तो एक तो मुस्लिम लीग नून की तकसीम
اور اس میں لیکن یہ ایک بات بھی حیران کن ہے کہ جو لوگ خیبر پختونخوا سے آئے یا یہ باراکوی ادھر مری وغیرہ سے آئے وہ لوگ آ کر کدھر غائب ہو گئے، تو وہ اس حوالے سے بھی چیزیں ہیں۔ دوسری جو آپ نے بات کی تو محمود خان اچکزئی کا سمیع صاحب آپ کو یاد ہوگا تو یہ تو جب پارلیمنٹ میں بھی ہوتے ہیں تو اس طرح کی تقاریر کرتے ہیں۔ آج آپ کو پتہ ہے انہوں نے انقلاب زندہ باد کا نعرہ بھی لگایا وہاں پہ کھڑے ہو کر، اور یہ گودام لوٹنے والی کہ آپ اسی کی طرف جائیں سول نافرمانی، یہ تو اس طرح کا ہے کہ آپ ملک میں ایک عمران خان صاحب کی سول نافرمانی بھول گئے ہیں آپ؟ وہ جو کہہ رہے تھے بل نہیں دیں گے، یہ نہیں کریں گے، بل پھاڑیں گے، وہ آپ کو یاد نہیں آتی؟ حملے کی تو نہیں کہا نہیں، حملے کیے تو ہے نا بھائی، چلاتے ہیں لوگ، جو پی ٹی وی پہ حملہ ہوا، وہ جو عدالت کے باہر وہ شلواریں ٹنگی ہوئی تھیں اور پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا تھا، وہ سب نے دیکھا ہے آن ریکارڈ۔ حملہ تو نہیں کیا کسی عدالت پر، پی ٹی وی پہ تو ہوا ہے نا سر، نہیں پی ٹی وی کی چیزیں خراب ہوئی، نہیں نہیں کوئی لیڈرشپ نے آ کے تقریر میں یہ کہا کہ آپ گودام لوٹ لیں، نہیں نہیں یہ تو نہیں بولا، لیکن سول نافرمانی کی بات شکر الحمدللہ، تھینک یو ویری مچ فار کریکٹنگ یور سیلف، کیا آپ نے تسلیم کر لیا۔ اچکزئی کی بات کر رہا ہوں ارینا، وہ جب بھی تقریر کرتے ہیں تو ان کا ٹارگٹ جو ہے نا براہ راست ایک ادارہ ہوتا ہے، بالکل ایسے آپ ٹھیک ہے، یہ ان کا ایک ٹارگٹ ایک ادارہ ہوتا ہے۔ جب وہ خوش ہو جاتے ہیں، جب وہ ادارہ ان کو خوش کر دیتا تو وہ ٹھیک رہتے ہیں، ادروائز ان کے جو تعلقات ہیں افغانستان میں یا بہت سے اور اداروں کے ساتھ وہ ان کے شواہد ہمارے اداروں کے پاس موجود ہیں، لیکن یہ موقع نہیں۔ اب اگر لوگ گودام لوٹتے ہوئے اگر شریف خاندان کی شوگر ملوں میں سے جا کے چینی اٹھا لیں گے، پھر یہ کہیں گے حکومت نے کرایا ہے، پھر یہ کہیں گے تحریک انصاف نے بھیج دیا۔ زرداری صاحب کی 15 شوگر ملیں ہیں، اور وہاں سے اگر شوگر ملیں ان گوداموں سے، ان شوگر ملوں کے گوداموں سے شوگر لے لیں، ان کی فلور ملوں سے آٹا لوگ لے لیں، تو پھر وہ کہیں گے تحریک انصاف یہ کروا رہی ہے سب کچھ، خود اب سٹیج پہ آ کے کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ بات کریں۔ اچکزئی کی اس بات کو کوئی زیادہ جو لوگ وہاں پہ موجود تھے تو اس کو پذیرا ہی نہیں، لیکن جو سٹیج پر موجود تھے لوگوں نے تو پذیرا ہی نہیں دی، لوگ تو آئے نہیں۔ آپ تو اسے مناسب جلسہ کہہ رہے ہیں نا، ذرا دوبارہ وہ فوٹیج دکھا دیں، دوبارہ فوٹیج دکھا دیں، ذرا نظر آ جائے گا کہ کتنے لوگ ہیں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی۔ میں نے تو لفظ مناسب استعمال کیا، نہ میں نے ناکام بولا نہ میں نے کامیاب بولا، میں نے کہا کہ یہ مناسب ریلی جلسہ نہیں، یہ مناسب ریلی دیکھ لیں ذرا، مناسب ریلی سر، ریلی مناسب ریلی دیکھ لیں کتنے لوگ ہیں۔ اچھا جی ایک اور میں چلیں اس پر ہم بات کرتے ہیں، علینا اگر مجھے اجازت دیں، آج کا دن جو ہے یہ تو ہم نے اپوزیشن کی بات کر لی نا، چھا گیا شیخ رشید، بالکل وزیر داخلہ کا دن ہے آج۔ پہلا بڑا چیلنج تھا ان کے لیے یہ، اسلام آباد میں جب سے وہ وزیر داخلہ بنے ان کی ہینڈلنگ پہلی دفعہ کوئی کنٹینر نہیں تھا، کہیں پر کوئی ایسی پریزنس لا انفورسمنٹ کی نظر نہیں آ رہی تھی۔ انہوں نے وہ جیسے پنجابی میں کہتے ہیں نا، گلیاں ہو جان سنجیاں وچ مرزا یار پھرے، انہوں نے بالکل سڑکیں سنسان کر دی، کوئی کنٹینر نہیں، کوئی لا انفورسمنٹ نہیں، لیکن ادھر مرزا یار ہی نہیں تھا تو سنسان گلی میں پھرنا کہاں تھا، اس نے وہ بندہ ہی نہیں ہے، مرزا یار آئے ہی نہیں، لوگ آئے ہی نہیں آج۔ تو جو ہینڈلنگ آج شیخ رشید نے کی، ہی ڈیزروز اے لاٹ آف کانگریچولیشن فرام پی ٹی آئی، اور پی ٹی آئی کے لوگوں نے کیا۔ ایون مجھے یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ پرائم منسٹر نے بھی یہ بات کہی کہ بڑی زبردست ہینڈلنگ کی ہے شیخ صاحب نے، وزیر داخلہ نے، اور اب انشور کیا جائے کہ آگے بھی جو لا انفورسمنٹ ہے وہ ٹھیک ہو، یہ جو واقعات ہو رہے ہیں چوری ڈاکہ اور یہ جو شہر تنگ ہے اس پر بھی وہ ہونا چاہیے۔ لیکن جو ان کا خوبصورت فکرہ شیخ صاحب کا آج کی پریس کانفرنس میں، بلاول بھٹو نہیں آئے تھے، تو سوال ہوا کہ بلاول صاحب یا وہ ایک اس پہ بات کر رہے تھے تو انہوں نے ایک فکرہ کہا، صدیق ساجد صاحب یہ فکرہ آپ کی نظر ہے؟ صدیق ساجد صاحب یہ جو آپ جس کو مناسب ریلی کہہ رہے ہیں نا، شیخ رشید صاحب کی ہنسی بتا رہی ہے، یہ کتنے کی مناسب ریلی تھی؟ نہیں کنٹرول روم میں بات کروں، روشنی ڈالیے گا، جو پریشانی تھی، دو ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ شیخ صاحب بھی جو تھے نا، آپ ٹھیک ہے شیخ صاحب باقی مبارکباد کے مستحق ہیں، لیکن شیخ صاحب مسلسل رابطے میں رہے پی ڈی ایم کی قیادت سے، مرکزی قیادت سے۔ تو آپ کا مطلب ہے پی ڈی ایم کی مرکزی قیادت شیخ رشید سے مل چکی ہے؟ نہیں نہ مل نہیں چکی، تو پھر آپ کے رابطے میں رہے اور جلسہ نہیں ہوا بڑا؟ نہ بات آپ سمیع سے مجھے بات مکمل کرنے دیں، آپ کو بڑی مہربانی ہوگی۔ میں یہ صرف کہنا چاہ رہا ہوں، ٹیلی فون پہ رابطے میں شہر کے امن و امان قائم رکھنا ہے، اور مولانا فضل الرحمان کی جانب سے یہ یقین دہانی کرائی گئی تھی کہ ہمارا کوئی دیکھیں ایک بھی پتھر اگر کسی عمارت کو لگ جاتا نا تو حالات بڑے خراب ہو جانے تھے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔